अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? आई होप यू आर ऑल फाइन। मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और उम्मीद करती हूँ कि जो आपकी क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं उनमें आप पूरी तरह से कोऑपरेट करेंगे। आज की ऑनलाइन क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं अपनी उर्दू की बुक के एक नए लेसन से। सबसे पहले तो ये देख लें कि आपकी उर्दू की बुक का क्या नाम है। आपकी बुक का नाम है नई किरण। ध्यान से देख लें, यह आपकी बुक का नाम है और इसका हम फर्स्ट लेसन आपको दिखाई दे रहा है। ये फर्स्ट लेसन की आपको पिक्चर शो हो रही है और ये है हमारा सबक का नाम हम्द। हम्द का क्या मतलब है? हम्द का मतलब है अल्लाह की तारीफ़। यानी जो भी इस दुनिया में अल्लाह ने बनाया है, जो चीज़ बनाई है, उसके लिए हमें हर हाल में हर वक्त अल्लाह का शुक्र अदा करते रहना है और अल्लाह की तारीफ़ को बयान करते रहना है। तो यही आप इस नज़्म में पढ़ेंगे। तो मैंने आपको बताया हम्द का क्या मतलब है। हम्द का मतलब है अल्लाह की तारीफ़। तो चलिए शुरू करते हैं। इसमें क्या क्या हमसे बताया गया है। हम्दे जनाब बारी। बारी अल्लाह ताला का एक नाम है। जिस तरह आपने सुना होगा कि अल्लाह ताला के 99 नाम हैं, सिफाती नाम हैं, तो ये उन्हीं नामों में से एक नाम है बारी। हम्दे जनाब बारी रखो ज़बां पे जारी। यानी हमें हर वक्त अल्लाह की तारीफ़ अपने ज़बान पर जारी रखना है, अपनी ज़बान से बयान करते रहना है। और आगे देखें, वो खालिक़ जहाँ है, वो राज़िक़ जहाँ है। खालिक़ यानी कि खुदा, वो जहाँ का मतलब दुनिया, वो पूरी जहान का, पूरी दुनिया का मालिक है, खालिक़ है और वही रिज़्क़ देने वाला है। राज़िक़ का मतलब होता है रिज़्क़ देने वाला। जो भी चीज़ हम खाते हैं, चाहे वो दाल सब्ज़ी हो, चाहे फ्रूट्स हों, चाहे वेजिटेबल्स हों, या और भी कोई अशिया हो, दुनिया की कोई भी चीज़ हो, वो सब का देने वाला कौन है? उसका देने वाला, उस सब का देने वाला अल्लाह ही है। तो हमें हर वक्त अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना है और उसकी तारीफ़ बयान करते रहना है। हाकिम है बहर बर का, मालिक है खुश्को तर का। हाकिम यानी हुकूमत करने वाला, हुक्मरां जिसे कहते हैं ना, कि जैसे किसी के ऊपर हम हुक्म चलाएं अगर, तो हम पर हुक्म कौन चला सकता है? अल्लाह ताला हम पर हुक्म चला सकता है। जो उसने हुक्म दिया है हमें उसकी इताअत करनी है, हमें उसके हुक्म को मानना है, उसकी आज्ञा का पालन करना है। तो यही इसलिए वो हाकिम है। तो हाकिम है बहर बर का। बहर कहते हैं समंदर और बर का मतलब होता है ज़मीन। यानी वो चाहे समंदर हो चाहे ज़मीन हो, वो सबका मालिक है, सब पर हुकूमत करने वाला है। मालिक है खुश्को तर का। मालिक यानी यहाँ पर भी बादशाही है, राजा है, वो बादशाह है। तो खुश का मतलब यहाँ पर ज़मीन से ही है और तर का मतलब यानी जो तरी है, जैसे समंदर, नदी वगैरह, ये सब यानी खुश्क तर का, यानी कि वो मालिक है, ज़मीन का भी मालिक है, आसमान का भी मालिक है, समंदर का, हर जगह का कौन मालिक है? वो अल्लाह ही है। फ़र्श ज़मीं उसी का, अर्शे बरी उसी का। फ़र्श ज़मीन यानी कि जो ज़मीन है, ज़मीन का फ़र्श है, ये किसका है? ये अल्लाह का है। और अर्शे बरी उसी का, और अर्श का मतलब होता है आसमान। फ़र्श का मतलब ज़मीन, अर्श का मतलब आसमान। दोनों एक दूसरे के अपोजिट हैं, मुतज़ाद हैं। तो यहाँ पर फ़र्श का अपोजिट आएगा अर्श। तो फ़र्श ज़मीं उसी का, अर्शे बरी उसी का। फ़र्श भी उसी का है, ज़मीन भी उसी के है, अर्श यानी आसमान, आसमान भी उसी का है। यानी सब पर उसी की हुकूमत है। किसकी? अल्लाह ताला की। हर जा ज़हूर उसका, हर शय में नूर उसका। ज़हूर का मतलब होता है ज़ाहिर, किसी चीज़ में दिखाई देना, ज़ाहिर होना। तो हम अगर किसी चीज़ को देखते हैं कि हर जा का मतलब है जगह, हर जगह उसी का ज़हूर है। किस तरह से दिखाई देता है वो? में हर शय में, हर चीज़ में, कि अगर आप फूलों को देखें तो उसकी खूबसूरती, यानी कितने खूबसूरत रंग होते हैं, अलग अलग तरह के रंग, अलग अलग तरह की खुशबू। तो इससे क्या ज़ाहिर होता है कि इस सब में
اللہ تعالیٰ ظاہر ہوتا ہے۔ کیونکہ انسان چاہے کتنی بھی کوشش کر لے وہ پھول بنا سکتا ہے لیکن اس کی جو خوبصورتی ہے، اس کی جو نازکی ہے، جو اس کے اندر خوشبو ہے، وہ اللہ تعالیٰ کی طرح نہیں کر سکتا۔ تو یعنی اگر ہم ہر چیز کو دیکھیں تو ہر چیز میں ہمیں کون نظر آتا ہے؟ ہمیں اللہ تعالیٰ کی نشانیاں نظر آتی ہیں۔ ہر شے میں نور، اس کا شے کا مطلب ہوتا ہے چیز، یعنی ہر چیز میں اسی کا نور دکھائی دیتا ہے۔ نور کا مطلب اس کا جلوہ، اس کی خوبصورتی دکھائی دیتی ہے، اس کے نور دکھائی دیتا ہے ہر چیز میں۔ ہر چیز میں نہا ہے، ہر چیز میں عیاں ہے۔ نہا کا مطلب چھپا ہوا، عیاں کا مطلب ظاہر ہونا، دکھائی دینا۔ یہ نہا کا اپوزٹ ہے عیاں، دھیان رکھیں گے۔ ہر چیز میں نہا ہے یعنی ہر چیز میں چھپا ہوا ہے کون؟ اللہ تعالیٰ۔ اگر آپ دیکھیں تو ہر چیز میں آپ کو کون چھپا ہوا نظر آئے گا؟ کس کی قدرت نظر آئے گی؟ اللہ تعالیٰ کی ہی قدرت نظر آئے گی۔ ہر چیز میں عیاں ہے یعنی ہر چیز سے ظاہر بھی ہوتا ہے، چھپا ہوا بھی ہے اور ظاہر بھی ہوتا ہے۔ آپ پانی کو دیکھیں کہ کیا اللہ تعالیٰ نے کیا چیز بنائی ہے کہ اس کو پیتے ہی ہماری پیاس جو ہے وہ بجھ جاتی ہے۔ چاہے اس کے علاوہ ہم اور کچھ بھی اشیاء یا کوئی بھی اور چیز ہم پی لیں تو وہ بات نہیں آتی جو پانی سے ہماری پیاس بجھتی ہے۔ تو اگر یہی چیز نہ ہو تو ہم پیاس کی وجہ سے مر جائیں گے۔ تو یہ ہمیں کس نے عطا کی ہے یہ ساری نعمتیں؟ یہ سب نعمتیں ہمیں اللہ تعالیٰ نے ہی عطا کی ہیں۔ تو ہر حال میں، ہر نعمت کے لیے، ہر چیز کے لیے ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا ہے اور اس کی ہی حمد یعنی اس کی ہی پاکی، اس کی تعریف بیان کرتے رہنا ہے۔ چلیے آگے دیکھیں۔ بے آنکھ سب کو دیکھے، بے کان سب کی سن لے، یعنی بے آنکھ سب کو دیکھے، بے کان سب کی سن لے۔ اس کی آنکھیں نہیں ہیں وہ پھر بھی سب کو دیکھتا ہے۔ بے کان سب کی سن لے، اس کے کان نہیں ہیں وہ سب کی سنتا ہے۔ آپ جو دعائیں مانگتے ہیں، ہم سب جو دعائیں مانگتے ہیں وہ کس سے مانگتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ ہی سے تو مانگتے ہیں۔ تو وہی تو ہماری ہر دعا کو سنتا ہے اور سن کر پوری بھی کرتا ہے۔ اور بے آنکھ سب کو دیکھے، اس کی آنکھیں نہیں ہیں پھر بھی دیکھتا ہے۔ کیا اگر ہم کسی اندھیرے کونے میں بھی پہنچ جائیں جہاں بالکل روشنی نہ ہو، ہمیں خود کا ہاتھ بھی نظر نہیں آتا ہو، تب بھی اللہ تعالیٰ ہمیں اس جگہ دیکھ رہا ہے کہ ہم گناہ کر رہے ہیں کیا نیکی کر رہے ہیں۔ اسی لیے ہمیں ہر وقت اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہنا چاہیے۔ کیونکہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر جگہ دیکھ رہا ہے۔ ممکن نہیں کسی سے تعریف اس کی لکھے۔ ممکن یعنی یہ پاسبل نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کر سکے۔ اس کی اتنی صفات ہیں، اس کی دینے کی، اس کی دعائیں سننے کی، اس کی عطا کردہ چیزوں کی جو بھی ہے، اتنی صفات ہیں کہ اگر پورا سمندر بھی کی سیاہی بنا لی جائے یعنی انک بنا دی جائے اور اس کو بھر کر لکھا جائے تب بھی اس کی تعریف بیان نہیں کی جا سکتی۔ ٹھیک ہے، تو ممکن نہیں کسی سے تعریف اس کی لکھے، کہ یہ کسی سے بھی پاسبل نہیں ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی تعریف تو پوری طرح سے لکھ سکے۔ مذکور جلوہ ذات، چھوٹا منہ بڑی بات۔ مذکور کا مطلب ہے ذکر کرنا، مذکور جلوہ ذات، چھوٹا منہ بڑی بات، کہ یعنی میں جو یہ ذکر کر رہا ہوں اس جلوہ ذات کی، اس پاک پروردگار کی، جس نے پوری کائنات بنائی ہے، پوری دنیا، تمام آسمان، زمین اور جتنی بھی چیزیں ہیں سب اللہ تعالیٰ ہی نے بنائی ہیں۔ تو اس کا جو ذکر ہے، اس ذات کی، اس جلوہ ذات کا جو ذکر ہے وہ میں جو کر رہا ہوں تو وہ ایسا ہے کہ جیسے چھوٹا منہ بڑی بات، یعنی اس کی جو ہے ذات اتنی بڑی ہے کہ اور میرا منہ اتنا چھوٹا ہے کہ میں وہ بات کر بھی نہیں سکتا۔ چھوٹا منہ بڑی بات کا یہی مطلب ہے کہ میں اس قابل نہیں ہوں کہ اس بڑی ذات کی، اس پروردگار کی تعریف کر سکوں۔ تو یہاں ہماری نظم کمپلیٹ ہوتی ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو اچھی طرح سے یہ سمجھ میں آئی ہوگی۔ آپ جتنے بھی میں نے آپ کو ڈیفیکلٹ ورڈ بتائے ہیں جیسے کہ مذکور ہے، جلوہ ہے، ان سب کی آپ کو اچھی طرح سے پریکٹس کرنی ہے۔ آپ کو انڈر لائن کرتے رہنا ہے اور انڈر لائن کرنے کے بعد آپ کو ڈکٹیشن کی پریکٹس کرنی ہے اور بار بار ان ورڈز کو آپ کو پڑھتے رہنا ہے تاکہ آپ کا جو تلفظ ہے، آپ کا جو پروننسیشن ہے وہ صحیح طرح سے ہو۔ تو انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نیو ورک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔